بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، دنیا بھر کی بریکنگ اور سلیکٹڈ نیوز میں آج آپ سنیں گے، لیکن اس سے پہلے اگر ہو سکے تو لائک اور سبسکرائب کا بٹن ضرور دبا لیں، شکریہ۔ پاکستان کراچی کے علاقے شیر شاہ پراچا چوک کے قریب دھماکہ ہوا ہے۔ دھماکہ اس قدر شدید تھا کہ اس کی آواز کئی کلومیٹر دور تک سنی گئی، جبکہ متعدد گاڑیاں اور دکانیں تباہ ہو گئیں اور جائے وقوع تباہی کا منظر پیش کر رہا ہے۔ زخمیوں کو سول ہاسپٹل منتقل کیا جا رہا ہے، جبکہ علاقے کو گھیرے میں لے لیا گیا ہے۔ ریسکیو کے مطابق اب تک 14 افراد کی موت کی تصدیق ہو چکی ہے، جبکہ 13 زخمی افراد کو ہاسپٹل منتقل کیا جا چکا ہے، جن کی حالت تشویشناک ہے۔ تمام مرنے والے افراد کے جسم کے اوپری حصے میں زخم آئے۔ ابتدائی طور پر دھماکہ گیس پائپ لائن پھٹنے سے ہوا ہے۔ گیس پائپ لائن نالے کے نیچے سے گزر رہی تھی اور دھماکہ نالے میں گیس بھرنے سے ہوا۔ تاہم حتمی طور پر کہنا قبل از وقت ہے کہ دھماکہ کسی تخریب کاری کا نتیجہ ہے یا حادثاتی طور پر ہوا ہے۔ سندھ رینجرز کے جوان بھی موقع پر پہنچ گئے ہیں۔ وزیراعلیٰ سندھ کا کہنا ہے کہ انکوائری میں پولیس کو بھی شامل کیا جائے تاکہ ہر پہلو سے چھان بین ہو سکے۔ انڈیا میں بینکنگ کے نظام کو مسلسل دوسرے روز بھی خلل کا سامنا رہا۔ ملک کے سرکاری بینکوں میں کام کرنے والے 9 لاکھ سے زیادہ افراد نے حکومت کی جانب سے بینکوں کی نجکاری کے فیصلے کے خلاف ہڑتال کی۔ انڈین حکومت مبینہ طور پر تمام 12 سرکاری بینکوں کی نجکاری کی کوشش کر رہی ہے۔ یہ بینکس ملک کے 80% سے زیادہ مالیاتی لین دین کو کنٹرول کرتے ہیں۔ یونائٹڈ فورم آف بینک یونین کا خیال ہے کہ بینکوں کی نجکاری انڈیا کی معیشت کو نمایاں طور پر کمزور کر دے گی۔ حکومت کے ساتھ مذاکرات کی ناکامی کے بعد یونائٹڈ فورم آف یونین نے 2 دن ہڑتال کی۔ دہلی میں اسٹیٹ بینک آف انڈیا کے آفیسرز ایسوسی ایشن کے صدر جتندر پال سنگھ نے میڈیا کو بتایا کہ ہم نے حکومت کے ساتھ مذاکرات کیے، لیکن حکومت نے ہمیں یقین دہانی کرانے سے انکار کر دیا، اس لیے ہمیں ہڑتال کرنی پڑی۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی معیشت اور مالیاتی ڈھانچے کے لیے سرکاری بینکس ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ انڈیا کی سرکاری بینکوں میں 9 لاکھ سے زیادہ ملازمین ہیں۔ حکومت کی تمام سماجی اور معاشی سکیمیں سرکاری بینکوں کے ذریعے کامیابی سے نافذ ہوئی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر ان بینکوں کی نجکاری کی گئی تو ہمارے غریب اور عام لوگ بینکنگ کی سروسز سے محروم ہو جائیں گے۔ اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں کہ پرائیویٹ شعبہ کے بینکوں کو نقصان کا سامنا نہیں ہوگا، اور یہ کہ منافع کمانے والے سرکاری بینکوں کی نجکاری کر کے حکومت لوگوں کے پیسے کو خطرے میں ڈال رہی ہے۔ اس سلسلے میں وزارت خزانہ کے حکام سے بار بار رابطہ کرنے کی کوشش بھی کی گئی، لیکن وہ دستیاب نہیں تھے۔ حکومت ٹیکس کو بڑھانے کے لیے بینکنگ کے شعبے کو بہتر کرنا چاہتی ہے، لیکن یہ سیاسی طور پر ایک خطرناک اقدام ہوگا اور اس سے لاکھوں لوگوں کی ملازمتیں خطرے میں پڑ سکتی ہیں۔ ایک تجربہ کار ماہر معاشیات پروفیسر آرن کمار کا کہنا ہے کہ ایک ایسے وقت میں نجکاری مزید بے روزگاری کا سبب بنے گی جب معیشت پہلے ہی بحران کا شکار ہے اور لوگوں کی آمدنی میں کمی آ رہی ہے۔ سرکاری بینکوں کو کمزور کرنے کی بجائے اس کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ امرود گرم میدانی علاقوں میں پایا جانے والا ایک ایسا پھل ہے جو لذت کے اعتبار سے شاید اتنا خاص نہ ہو، لیکن خصوصیات کے لحاظ سے نہایت ہی اعلیٰ اور مفید ہے۔ یہ پھل پیٹ کے امراض کے لیے نہایت ہی سود مند ہوتا ہے۔ کہتے ہیں کہ امرود اگر کچا کھایا جائے تو مفید ہوتا ہے۔ امرود کی ایک خاص قسم کا گودا ہلکے گلابی رنگ کا بھی ہوتا ہے۔ حیدرآباد دکن میں قائم نیشنل انسٹیٹیوٹ آف میڈیسن میں 14 تازہ پھلوں پر اس حوالے سے کی گئی ریسرچ سے یہ نتیجہ اخذ کیا گیا ہے کہ امرود میں اینٹی آکسیڈنٹ کی خوبیاں دوسرے تمام پھلوں کی نسبت زیادہ پائی جاتی ہیں۔ اینٹی آکسیڈنٹ وہ غذائیت بخش اجزاء ہیں جو خلیات کو تباہ ہونے سے بچاتے ہیں۔ خلیات کے تباہ ہونے پر جلد بڑھاپے کے اثرات کا شکار ہو جاتی ہے، جلد پر جھریاں اور شکنیں نمودار ہونے لگتی ہیں، اور اسی وجہ سے سرطانی خلیات بھی بنتے ہیں جو نہایت ہی تباہ کن اور مضر اثرات کے حامل ہوتے ہیں۔ اینٹی آکسیڈنٹ ان فری ریڈیکلز کا خاتمہ کرتے ہیں جو ان نقصانات اور خرابیوں کا باعث ہوتے ہیں۔
امرود کو غریبوں کا پھل بھی کہا جاتا ہے، دیگر پھلوں مثلاً انار، کیلا، آم، سیب، الوچا اور انگور کے مقابلے میں امرود کہیں زیادہ اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور پھل ہے۔ 100 گرام امرود میں 500 ملی گرام اینٹی آکسیڈنٹ ہوتے ہیں، جبکہ اتنی ہی مقدار میں الوچا میں 330 ملی گرام، سیب اور انار میں 135 ملی گرام اور کیلے میں صرف 30 ملی گرام اینٹی آکسیڈنٹ پائے جاتے ہیں۔ گرم ملکوں کا سیب کہلانے والے اس پھل میں حیران کن طور پر وٹامن سی کی مقدار بھی دیگر پھلوں سے زیادہ پائی جاتی ہے۔ 100 گرام امرود میں وٹامن سی کی مقدار 212 ملی گرام ہوتی ہے، جبکہ وٹامن سی کے حوالے سے سب سے زیادہ مشہور پھل کینو یا مالٹا میں فی 100 گرام وٹامن سی کی مقدار 40 ملی گرام ہوتی ہے۔ امرود میں وہ طاقتور اینٹی آکسیڈنٹ ہے جو بیماریوں سے بچانے والے نظام کو طاقتور بناتا ہے اور کینسر و امراض قلب سے محفوظ رکھتا ہے۔ تاہم اگر امرود زیادہ پک جائے تو اس میں وٹامن سی کی مقدار کم ہو جاتی ہے۔ امرود کے بیج سے تیل بھی نکالا جاتا ہے جس میں آیوڈین ہوتا ہے اور یہ طبی نقطۂ نظر سے بہت مفید ہوتا ہے۔ 22 سالہ مارسر فلپائنی دارالحکومت میں واقع ایک ہوٹل میں کھڑی ایک پنیر کیک سجانے کی تیاری کر رہی ہے۔ پیسٹری پروڈکٹ سے وابستہ کسی بھی شیف کے لیے یہ معمولی کام ہوگا، مگر مارسل کوئی معمولی شیف نہیں ہے کیونکہ اس کے ہاتھ نہیں ہیں۔ مارسل کی مینیجر کہتی ہے کہ اسے کوئی اضافی رعایت نہیں ملتی اور وہ دوسرے شیف جتنا ہی کام کرتی ہے۔ مارسل کے ساتھ یہ سب بہت عرصہ پہلے پیش آیا جب اس پر اور اس کے انکل پر 2000 میں 5 آدمی جو مارسل کے اہل خانہ سے اراضی ہتھیانا چاہتے تھے، انہوں نے ان کے انکل کو بری طرح زخمی کر دیا اور پھر 11 سالہ مارسل پر ٹوٹ پڑے۔ موجزانہ طور پر وہ زندہ رہی، بے مشکل ہاسپٹل پہنچی، لیکن ڈاکٹرز اس کے ہاتھ نہ بچا سکے۔ اس کے انکل بھی بچ گئے، پھر انہوں نے دونوں حملہ آوروں کے خلاف گواہی دی جو اب عمر قید جھیل رہے ہیں۔ مارسل کا کہنا ہے کہ میں مکمل طور پر اپنی والدہ پر انحصار کرنے لگی تھی، میں نے دوبارہ سکول جانا شروع کر دیا، ہم جماعت ساتھی اسے معذوری کے سبب ستاتے اور میں رونے لگتی۔ میں نے اپنی معذوری کے ساتھ جینا سیکھا، خدا پر بھروسہ کرتے ہوئے میں معمول کی زندگی حاصل کرنے کے لیے مزید پرعزم ہو گئی۔ اب مجھے یقین ہو گیا کہ مجھے زندگی میں کوئی بہت بڑا کام کرنا ہے۔ آخرکار مارسل نے گریجویٹ کیا اور ہوٹل اور مینجمنٹ کے 2 سالہ کورس میں داخلہ لے لیا۔ مارسل کا ساتھی شیف مارسل کی مہارت کے متعلق کہتا ہے کہ اسے صرف تب مدد درکار ہوتی ہے جب اس نے کوئی گرم کیتلی چولہے سے اتارنا ہو یا بوتل کا ڈھکن کھولنا درکار ہو۔ دوستو، مختصر یہ کہ وہ کہتی ہے کہ آخری حد تک جانا مشکل ہے، مگر میں نے امید کا دامن نہیں چھوڑا۔ میرا یقین ہے کہ ہر چیز ممکن ہے اگر آپ خواب دیکھیں، سخت محنت کریں اور دعا کریں۔ امریکہ کی اسپیشل کمانڈ نے ایک منصوبے کے تحت ایسا خفیہ کیپسول آزمانے کی تیاری کر لی ہے جو امریکی اہلکاروں کی صحت بہتر رکھتے ہوئے بڑھاپے کو بھی روک سکے گا۔ یہ تجربات پینٹاگون کے ایک وسیع البنیاد پروگرام کا حصہ ہے جس کا مقصد اہلکاروں میں عمر رسیدگی اور زخموں سے متاثر ہونے کا عمل سست کرتے ہوئے ان کی مجموعی کارکردگی بہتر بنانا ہے۔ کیپسول کی شکل میں دی جانے والی اس دوا کی خوراک اور محفوظ ہونے سے متعلق ابتدائی تحقیق مکمل ہو چکی ہے، جبکہ امریکی اہلکاروں پر اس کی آزمائشیں امریکی مالی سال 2022 سے شروع کر دی جائیں گی۔ امریکہ کی ایک نجی بائیو ٹیکنالوجی کمپنی میٹرو بائیو ٹیک کے تعاون سے یہ کیپسول تیار کیا گیا ہے۔ امریکہ اس پر اب تک $28 لاکھ خرچ کر چکا ہے۔ صحت بہتر بنانے اور بڑھاپا روکنے والے اس کیپسول میں کیا ہے، اس کے جواب میں میٹرو بائیو ٹیک نے مکمل خاموشی اختیار کر رکھی ہے، جبکہ امریکی آرمی بھی اس بارے میں واضح طور پر کچھ نہیں بتا رہی۔ تاہم اب تک کی معلومات سے اتنا اندازہ ضرور ہوا ہے کہ یہ کیپسول میٹرو بائیو ٹیک کے تیار کردہ کچھ ایسے مالیکیولز پر مشتمل ہے جو تمام زندہ خلیوں کے درست طور پر کام کرنے کے لیے انتہائی ضروری ہوتے ہیں۔ یہ خفیہ کیپسول خلیے کے پاور ہاؤس یعنی مائٹوکونڈریا کی کارکردگی برقرار رکھنے میں مدد کرتا ہے، جس سے نہ صرف صحت بہتر رہتی ہے بلکہ بڑھاپے کا اثر بھی بہت آہستگی اور دیر سے ہوتا ہے۔ تو دوستو، ابھی کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنے کا بہت بہت شکریہ۔